اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناتن سامعين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمدللہ ماہ رمضان مبارک کا دوسرا عشرہ، آج اس کا آخری روزہ ہے، بیسواں روزہ ہے، اور ہم نے بیسویں روزے کی کیسے حفاظت کرنی ہے تاکہ ہماری زندگی کا یہ رمضان یادگار رمضان بن جائے. ناظرین کرام، ویسے تو پیارے کریم آقا علیہ السلام کی بے شمار احادیث الحمدللہ میں نے برداشت سے متعلق، حلم سے متعلق، اور اس کے علاوہ حقوق و لباد سے متعلق ذکر کی. آج امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ، جن کے ہم مقلد ہیں، جن کے اسکول آف تھاٹ کو ہم فالو کرتے ہیں، فقہ کو، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بارے میں ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ، اللہ رب العالمین نے ان کو اتنا صبر، اتنا حلم، اتنا تحمل، اتنی زیادہ تحمل مزاجی اور اتنی زیادہ فکر آخرت، اللہ اکبر، تھی کہ ایک بار آپ ایک مقام پر سے گزر رہے تھے تو راستے میں کسی نے آپ کو بہت برا بلا کہا، اور یہاں تک کہ انتہائی گندی قسم کی گالیاں بھی انہیں دی، اور یہاں تک کہ آپ کو زندیق جیسا لفظ بھی آپ کے لیے استعمال کیا. لیکن اللہ اکبر، امام صاحب کا حلم تھا. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ ایسے امام اعظم نہ بنے، اللہ اکبر. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے پتہ ہے جواب میں کیا ارشاد فرمایا؟ جواب میں ارشاد فرمایا، غفر اللہ لک هو يعلم مني خلاف ما تقول. اللہ اکبر، اللہ تجھے معاف فرمائے، تو جو کچھ کہہ رہا ہے اللہ جانتا ہے، وہ مجھ میں نہیں ہے. اس کے بعد امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ پر البرکات ٹرسٹ کا منشور، آؤ غم سمیٹیں، خوشیاں بانٹیں. البرکہ ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل نے پیدائش کی خوشی سے لے کر موت کی غمی تک انسانی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے یتیموں، بیواؤں، بے سہاروں، ضرورت مندوں اور سفید پوشوں کی مدد کو عبادت سمجھتے ہوئے اس عظیم فریضے کو سر انجام دے رہی ہے. سندھ اور بلوچستان میں البرکہ ٹرسٹ آپ کی زکوٰۃ، عطیات اور صدقات کی بدولت انہیں تنہا نہیں چھوڑتا، اور ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے. ماہانہ ڈور ٹو ڈور فوڈ پیکس کی فراہمی کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک میں ہزاروں مستحقین کے لیے اسپیشل فوڈ پیکس سحر و افطار کا اہتمام کیا جاتا ہے. آپ بھی اپنی زکات البرکہ ٹرسٹ کو دیجیے. رابطہ کیجیے 01216677399. اس قدر گریہ تاری ہوا، آپ اس قدر روئے، اللہ اکبر، کہ پھر فرمانے لگے کہ اے اللہ، میں تجھ سے عفو اور درگزر کی امید رکھتا ہوں، اور مجھے تیرا عذاب جو ہے وہ مجھے رلاتا ہے. عذاب کے اللہ کے عذاب کے تصور سے وہ بہت زیادہ گریہ وزاری کرنے لگے. اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں معافی مانگتے مانگتے، روتے روتے، یہاں تک کہ غش کھا کر ان پر دورہ طاری ہوا اور وہ گر گئے. اور گر گئے، جب افاقہ ہوا تو فرمانے لگے، اے باری تعالی، جس نے بھی مجھ پر ایسی بات کہی جو مجھ میں نہیں ہے، تو اسے بھی معاف فرما. ناظرین کرام، آج ہم ہیں، ہم چاہتے تو یہ ہے اللہ ہمیں معاف کر دے. ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں، معافیاں مانگ رہے ہیں کہ اے اللہ، تو ہمیں معاف کر دے، لیکن ہم بندوں کو معاف کرنا نہیں چاہتے. ہم بندوں، ہمارے اندر اتنا ظرف کیوں نہیں ہے کہ ہم بندوں کو بھی معاف کر دیں؟ کاش کہ اللہ ہمیں یہ ظرف دے دے. اس رمضان مبارک میں اگر ہمیں یہ ظرف نصیب ہو جائے تو یقین جانیے کہ یہ رمضان میری اور آپ کی زندگی کا یادگار رمضان بن جائے گا. مغفرت کا یہ آخری دن ہے. ویسے تو ماشاءاللہ پورا رمضان ہی مغفرت والا ہے،
لیکن فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق کہ وہ اوسطہ مغفرت ان کے اس کے درمیانی 10 دن جو ہے یہ مغفرت کے دن ہیں۔ تو ناظرین کرام آئیے ہم یہ عہد کریں کہ اگر ہمیں کوئی برا بلا بھی کہے گا تو ہم زبان سے اس کے لیے دعا بھی کریں گے اور اس کی ہدایت کے لیے بھی دعا کریں گے، بد دعا نہیں دیں گے، اور اللہ سے بھی مانگیں گے کہ یا اللہ ہمیں ایسا ظرف دے، ایسے تحمل مزاجی دے کہ ہمارے اندر بھی ایسا جذبہ پیدا ہو جائے کہ ہم معاف کرنے والے بن جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی میرے اور آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور اس مغفرت کے عشرے کی توفیق اللہ میری اور آپ کی بھی بخشش و مغفرت فرمائے، اور ہمارے خاندان اور ہمارے اعزہ اقارب کی بخشش و مغفرت فرمائے، اور ہمیں اسی طرح دنیا میں جب تک دنیا میں زندہ ہے مغفرت والے اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ زندگی رہی، کل آج جو ہے وہ تاخرات ہو جائے گی، تو تاخرات میں پہلی تاخرات ہوگی تو وہاں مجھے یاد رکھیں گے، وہاں میرے اعزہ اقارب کو، میرے والدین کو، اور جہاں پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالی سب کی طرف خیر و عافیت فرمائے، اور اللہ کریم ہمیں ان آنے والی تاخراتوں میں شب قدر نصیب فرمائے۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔